चलो सीखें कुरान, कैसा है अजर सुना, एक नेकी ऐसी मिले जिसके जो बराबर है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं हमारे इस प्यारे और इंटरेस्टिंग से प्रोग्राम में जिसका नाम है आए कुरान सीखें। आए कुरान सीखें, हमारे इस प्रोग्राम का नाम है। तो अपने प्रोग्राम को शुरू करने से पहले सबसे पहले हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने की फजीलत सुनते हैं। तो प्यारे बच्चों, हमारे प्यारे नबी अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ेगा अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाएगा। सुभान अल्लाह। सल्लू अलल हबीब। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आइए बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है आए पढ़ें कुरान। चलो सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान। तो किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम अपने इस सेगमेंट में सूरह वाक़या सीख रहे थे और सूरह वाक़या की 35 आयात हम सीख चुके हैं। आज इंशाअल्लाह हम मज़ीद 4 आयात की तिलावत करेंगे। तो प्यारे बच्चों, आप तैयार हैं? जी। तो पहले मैं आपको ये आयात पढ़कर सुनाता हूँ और उसके बाद मिलकर हम इन आयात की तिलावत भी करेंगे और इन्हें दुरुस्त तरीके से पढ़ना भी सीखेंगे, और जो गलतियाँ लोगों से अमूमन इन आयात को पढ़ने में होती रहती हैं उनको दुरुस्त करने की भी कोशिश करेंगे। ठीक है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फजअलनाहुन्ना अबकारा उरुबन अतराबा लिअस्हाबिल यमीन सुल्लतुम मिनल अव्वलीन। प्यारे बच्चों, सबसे पहले आप देखें, यहाँ लिखा हुआ है आइन। क्या लिखा हुआ है? आइन। और यहाँ लिखा हुआ है हा। ये दोनों ऐसे हुरूफ हैं जिनकी आवाज़ें दूसरे हुरूफ के साथ मिलती हैं, लेकिन उनमें फ़र्क करना निहायत ज़रूरी है। एक हर्फ है आइन और दूसरा हर्फ है हमज़ा। इसी तरह एक हर्फ है हा और दूसरा हर्फ है हा। ठीक है, जब हम इन दोनों हुरूफ की अदायगी करेंगे तो इन दोनों को जो है वो हम हलक के दरमियान वाले हिस्से से पढ़ेंगे। कहाँ से पढ़ेंगे? दरमियान वाले हिस्से से। हलक के दरमियान वाले हिस्से से। और जब हम इन दोनों की अदायगी करेंगे तो इन्हें हलक के नीचे वाले हिस्से से पढ़ेंगे। कहाँ से पढ़ेंगे? हलक के नीचे वाले हिस्से। जी, हलक के नीचे वाले हिस्से से पढ़ेंगे। अब यहाँ पर आप देखें आइन लिखा हुआ है, इसकी अदायगी कहाँ से करेंगे? हलक के दरमियान वाले हिस्से से या नीचे वाले हिस्से से? दरमियान वाले हिस्से। दरमियान वाले हिस्से से। ठीक है, फिर इसके बाद प्यारे बच्चों यहाँ पर आप देखें नून मुशद्दद है। क्या है? नून मुशद्दद, यानी नून पर तशदीद है। और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, पहले भी बता चुका हूं कि जब भी नून पर या मीम पर तशदीद होगी तो उसमें हम गुन्ना करेंगे, यानी नाक में आवाज ले जाकर उसकी अदायगी करेंगे। ठीक है जी। अब यहाँ पर भी आप देखें नून पर तशदीद है तो इसमें हम गुन्ना करेंगे, यानी नाक में आवाज ले जाकर इसकी अदायगी करेंगे। फिर इसके बाद प्यारे बच्चों यहाँ पर आप देखें बा साकिन है। क्या है? बा साकिन। बा हुरूफ कलकला में से है। ठीक है, और जब हुरूफ कलकला साकिन हो तो इनमें कलकला खूब जाहिर होता है, यानी जब आप इसकी अदायगी करेंगे तो आवाज आपको लौटती हुई महसूस होनी चाहिए। ठीक है जी। फिर इसके बाद प्यारे बच्चों यहाँ पर आप देखें रा पर 2 ज़बर हैं। क्या हैं? 2 ज़बर। क्या हैं? 2 ज़बर। 2 ज़बर हैं। ठीक है, और जब भी रा पर 2 ज़बर हो तो रा को पुर पढ़ते हैं। किस तरह पढ़ते हैं? पुर। पुर यानी मोटा करके पढ़ते हैं उसे। इसी तरह यहाँ पर आप देख लें रा पर 2 ज़बर हैं और इसके बाद वक्फ की अलामत है। इसी तरह यहाँ पर आप देखें बा पर 2 ज़बर हैं और बाद में वक्फ की अलामत है। और कायदा ये है कि वक्फ की सूरत में हम 2 ज़बर की तनवीन को अलिफ से बदल देते हैं। किससे बदल देते हैं? अलिफ से। अलिफ से बदल देते हैं। तो जब हम यहाँ पर और यहाँ वक्फ करेंगे तो इन्हें अलिफ से बदल देंगे। ठीक है जी। फिर इसके बाद प्यारे बच्चों यहाँ पर आप देखें बा पर तनवीन है। क्या है? तनवीन। और इसके बाद आ रहा है हमजा। क्या आ रहा है? हमजा। हमजा आ रहा है। और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, अगर आपको याद हो तो मैंने पहले भी बताया था कि जब भी नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ हल्की में से कोई हर्फ आ जाए तो वहां पर इजहार होता है। क्या होता है बच्चों? इजहार। और इजहार में हम गुन्ना नहीं करेंगे।
نہیں کرتے ہیں تو یہاں پر بھی ہم گننا نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، اس بات کا خیال رکھنا ہے۔ اور اس کے بعد پیارے بچوں یہاں پر آپ دیکھیں لکھا ہوا ہے صاد، کیا لکھا ہوا ہے؟ یہ صاد حروف مستعلیہ میں سے ہے، اور حروف مستعلیہ وہ حروف ہیں جن کو ہر حالت میں، یعنی جہاں بھی یہ ہوں گے انہیں پر پڑھتے ہیں۔ کس طرح پڑھتے ہیں؟ پر پڑھتے ہیں، موٹا کر کے پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، تو صاد کو بھی ہم یہاں پر پر پڑھیں گے۔ پھر اس کے بعد پیارے بچوں یہاں پر آپ دیکھیں یا ساکن سے پہلے زیر آ رہا ہے، کیا آ رہا ہے؟ یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو کیا ہوتا ہے؟ یا مدہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جب بھی حروف مدہ کے بعد وقف کی وجہ سے کوئی حرف ساکن ہو جاتا ہے تو وہاں پر مد عارض ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ کیا ہوتا ہے؟ جی، مد عارض ہوتا ہے، جیسا کہ یہاں پر آپ دیکھیں یا مدہ ہے اور اس کے بعد آپ کو معلوم ہے کہ نون وقف کی وجہ سے ساکن ہو جائے گا، تو یہاں پر کیا ہوگا؟ مد عارض ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور مد عارض کو ہم 1، 2 یا پھر 3 الف کے برابر کھینچتے ہیں۔ کتنا کھینچتے ہیں؟ 1، 2 یا 3 الف۔ جی، 1، 2 یا 3 الف کے برابر کھینچتے ہیں، یعنی آپ چاہیں تو 1 الف کے برابر کھینچیں، چاہیں تو 2 الف کے برابر کھینچیں، اور چاہیں تو 3 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح پیارے بچوں یہاں پر بھی آپ دیکھیں یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو یا مدہ ہوگا، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد وقف کی وجہ سے نون ساکن ہو جائے گا، تو یہاں کون سا قاعدہ ہوگا؟ مد عارض ہوگا، تو اسے کتنا کھینچیں گے؟ 1، 2 یا 3 الف۔ جی، 1، 2 یا 3 الف کے برابر کھینچیں گے اسے بھی۔ تو یہ قواعد ہمارے مکمل ہو گئے۔ اب آئیے مل کر ہم ان آیات کی تلاوت کرتے ہیں، تو مل کر پڑھیں گے نا بھائی آپ؟ فَجَعَلْنَاهُنَّ أَبْكَارًا وَجَعَلْنَاهُنَّ أَبْكَارًا فَجَعَلْنَاهُنَّ أَبْكَارًا وَجَعَلْنَاهُنَّ أَبْكَارًا۔ کون سنائے گا اب یہ آیت؟ آپ پڑھیں۔ وَجَعَلْنَاهُنَّ أَبْكَارًا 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 أَبْكَارًا۔ ہاں ماشاءاللہ اچھی کوشش کی آپ نے، لیکن ابھی بھی تھوڑی جو ہے وہ مسٹیکس ہیں، آپ کوشش کریں انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ جہاں گننا کرنا ہے گننا کی مقدار پوری کریں، اور جسے جتنا کھینچنا ہے اسے اتنا ہی کھینچ کر پڑھیں، ٹھیک ہے۔ اور کوئی سنائے گا یہی آیت؟ آپ پڑھیں۔ فَجَعَلْنَاهُنَّ أَبْكَارًا۔ اس بات کا بھی خیال رکھیں، دیکھیں یہاں نون پر کھڑا زبر ہے، کیا ہے؟ کھڑا زبر، تو اسے 1 الف کے برابر کھینچنا ہے، یہاں نون پر زبر ہے، اسے کھینچنا نہیں ہے۔ فَجَعَلْنَاهُنَّ أَبْكَارًا، یہ نہیں، فَجَعَلْنَاهُنَّ أَبْكَارًا فَجَعَلْنَاهُنَّ أَبْكَارًا فَجَعَلْنَاهُنَّ أَبْكَارًا فَجَعَلْنَاهُنَّ أَبْكَارًا۔ اچھی کوشش ہے ماشاءاللہ آپ کی، لیکن مزید بہتری کی ضرورت ہے۔ اگلی آیت پڑھتے ہیں۔ عُرُبًا أَتْرَابًا عُرُبًا أَتْرَابًا۔ اچھا عین کی ادائیگی واضح ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ عُرُبًا أَتْرَابًا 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 عُرُبًا أَتْرَابًا۔ اب کون پڑھے گا یہ آیت؟ آپ پڑھیں۔ عُرُبًا أَتْرَابًا۔ ابھی بھی پریکٹس کی ضرورت ہے آپ کو، ٹھیک ہے، تو کوشش کریں اس کے لیے تکرار کے ساتھ پڑھیں، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اگلی آیت پڑھتے ہیں۔ لِأَصْحَابِ الْيَمِينِ لِأَصْحَابِ الْيَمِينِ۔ ٹھیک ہے، صاد کو پر پڑھنا ہے، ہا کی ادائیگی واضح ہونی چاہیے، اور آخر میں مد ہو رہی ہے تو اسے 1، 2 یا پھر 3 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں۔ لِأَصْحَابِ الْيَمِينِ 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 لِأَصْحَابِ الْيَمِينِ۔ یہ آیت کون سنائے گا؟ آپ پڑھیں۔ لِأَصْحَابِ الْيَمِينِ۔ اچھی کوشش ہے آپ کی، لیکن آپ صاد کو باریک پڑھ رہے ہیں، آپ سب مل کر بھی پڑھ رہے تھے تو صاد کو پر نہیں پڑھ رہے تھے، ٹھیک ہے، تو صاد کو پر پڑھنا ہے۔ لِأَصْحَابِ الْيَمِينِ لِأَصْحَابِ الْيَمِينِ لِأَصْحَابِ الْيَمِينِ لِأَصْحَابِ الْيَمِينِ۔ ہاں پہلے سے بہتر ہے، لیکن ابھی بھی آپ کو پریکٹس کی ضرورت ہے۔ اس کی آپ بار بار جب تکرار کریں گے نا تو انشاءاللہ جو چھوٹی موٹی غلطیاں ہیں وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گی، ٹھیک ہے۔ اگلی آیت پڑھتے ہیں۔ ثُلَّةٌ مِّنَ الْأَوَّلِينَ ثُلَّةٌ مِّنَ الْأَوَّلِينَ۔ اچھا یہاں غنہ کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور سا میں سیٹی کی آواز نہیں آئے گی، سیٹی کی آواز نہیں آئے گی۔ ثُلَّةٌ مِّنَ الْأَوَّلِينَ ثُلَّةٌ مِّنَ الْأَوَّلِينَ
सुल्लतुम मिनल अव्वलीन, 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 सुल्लतुम मिनल अव्वलीन। सुल्लतुम मिनल अव्वलीन। अब ये आयत कौन सुनाएगा? आप पढ़ें। सुल्लतुम मिनल अव्वलीन, एक और बार, सुल्लतुम मिनल अव्वलीन, एक और बार। सुल्लतुम मिनल अव्वलीन। माशाल्लाह, अच्छी कोशिश है, लेकिन सा की अदायगी में मजीद बेहतरी की कोशिश करें, ठीक है? और कोई सुनाएगा? आप पढ़ें। सुल्लतुम मिनल अव्वलीन, एक और बार। सुल्लतुम मिनल अव्वलीन। अच्छी कोशिश की आपने, लेकिन जब आप पढ़ रहे होंगे ना, किसी भी आयत की तिलावत कर रहे हैं, तो नाक में आवाज़ वहीं जानी है चाहिए जहां आप गुन्ना कर रहे हैं, ठीक है? जहां गुन्ना है वहां आप उसकी अदायगी नाक में आवाज़ ले जाकर करें, लेकिन जहां गुन्ना नहीं हो रहा उसकी अदायगी आप नाक में आवाज़ ले जाकर नहीं करेंगे, ठीक है? आप हलक से पढ़ेंगे, नाक में आवाज़ सिर्फ वहीं जाएगी जहां गुन्ना होगा, ठीक है? इस बात का हमने ख्याल रखना है। और अव्वलीन नहीं है, ठीक है? अव्वलीन, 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 अव्वलीन। हाँ, ठीक है? हमजा की अदायगी करनी है आइन के मखरज से नहीं, ठीक है? हमजा की अदायगी करनी है तो हमजा के मखरज ही से आप पढ़ेंगे, ठीक है? माशाअल्लाह, बहुत अच्छी कोशिश की आप सबने, लेकिन अभी भी आप प्रैक्टिस करते रहें, तकरार के साथ पढ़ें। इंशाअल्लाह जो छोटी मोटी गलतियां हैं आपकी वो भी ठीक हो जाएंगी, ठीक है? प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आइए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है ये है मदनुल मदीना। चलो सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान। मेरा नाम गुलाम यासीन अत्तारी है। मैं मदरसतुल मदीना आबिदाबाद में पढ़ता हूँ। मैं सुबह 8 बजे आता हूँ, इशा चाट की नमाज़ पढ़ता हूँ। फिर दुआ मदीना का टाइम हो जाता है, दुआ मदीना में जाते हैं। दुआ मदीना से आकर सबक याद करते हैं, सबक याद करने के बाद सबक सुनाते हैं। सबक सुनाने के बाद सबकी मंजिल सुनाता हूँ। सबकी सुनाते सुनाते मश्क का टाइम हो जाए, मश्क करते हैं। फिर उसके बाद मदनी निसाब पढ़ते हैं। मदनी निसाब के बाद 12 बज जाते हैं। फिर वक्फा होता है। खाने के वक्फे के बाद नमाज का वक्फा होता है। उसके बाद हम ज़ोहर की नमाज अदा करते हैं। फिर आकर अपनी मंजिल दोहराते हैं। अपनी मंजिल दोहरा कर मंजिल अपनी सुना देते हैं कार साहब को। फिर कल का सबक याद करता हूँ। फिर याद करते करते 4 बज जाते हैं। फिर छुट्टी होती है। ये मदरसा 2001 में क़याम पज़ीर हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह अब तक इस मदरसे से कमोबेश 50 बच्चे कुरान पाक मुकम्मल हिफ्ज़ करने की सआदत हासिल कर चुके हैं और 200 से ज़ायद बच्चे कुरान पाक नाज़रा मुकम्मल कर चुके हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह इस मदरसे में 2 हिफ्ज़ की क्लासें हैं और 2 नाज़रा की, और इसके अलावा शिफ्टों की 3 क्लासें हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस मदरसे से इस साल अल्हम्दुलिल्लाह 5 मदनी मुन्नों ने कुरान पाक हिफ्ज़ मुकम्मल करने की सआदत हासिल की है और कमोबेश 15 बच्चे नादरा कुरान पाक मुकम्मल कर चुके हैं। तो किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आज हमने मदरसतुल मदीना की एक और ब्रांच देखी। अब अगले सेगमेंट की जानिब बढ़ने से पहले मैं आपको बताता चलूं कि हमारे ये तमाम प्रोग्राम्स हमारे स्क्रीन पर दिए हुए यूट्यूब किड्स मदनी चैनल पर भी अपलोड होते हैं। आप वहां जाकर हमारे ये तमाम प्रोग्राम्स देख सकते हैं। अब आइए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है कुरान में चलो सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान। प्यारे बच्चों, आज हम जानेंगे एक कौम के बारे में जिनके लिए खास अल्लाह पाक ने आसमान से जो है वो खाना नाजिल फरमाया था। कहाँ से नाजिल फरमाया था? आसमान से। जी, उनके लिए आसमान से खाना नाजिल फरमाया था। और हम इस वाक़े में ये भी जानेंगे कि खाने का ख़राब होना और गोश्त का सड़ना कब से शुरू हुआ। यानी आपने देखा होगा ना, हमारे घर में कोई खाना पड़ा होता है, रखा होता है, तो काफ़ी टाइम के बाद वो ख़राब हो जाता है, गोश्त होता है तो वो सड़ जाता है। तो ये कब से शुरू हुआ, सबसे पहले ऐसा कब हुआ, आज हम ये सारे जानने वाले हैं। ठीक है, तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग वाक़या है, आप सुनेंगे ना तवज्जो से। प्यारे बच्चों, जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के 6 लाख लोगों के साथ, कितने? 6 लाख। जी, 6 लाख लोगों के साथ एक मैदान में कुछ टाइम के लिए रह रहे थे, तो अल्लाह पाक ने उनके लिए खाने के लिए आसमान से 2 खाने उतारे। कितने? 2 खाने उतारे। एक का नाम था मन। क्या नाम था? मन। मन।
اور دوسرے کا نام تھا سلوا. کیا نام تھا؟ سلوا. جی من اور سلوا یہ دو کھانے اللہ پاک نے آسمان سے بنی اسرائیل کے لیے اتارے. من ایک میٹھی چیز تھی جو فجر کے وقت سے سورج کے نکلنے تک ہر شخص کے لیے تقریباً 4 کلو اترتی تھی. کتنی؟ 4 کلو. 4 کلو اترتی تھی. جب بنی اسرائیل کا اس میٹھی چیز سے دل بھر گیا تو انہوں نے آپ علیہ السلام کی بارگاہ میں شکایت کی تو آپ علیہ السلام نے اللہ پاک سے دعا فرمائی. پھر پیارے بچوں ان کے لیے سلوا اتارا گیا. کیا اتارا گیا؟ سلوا. سلوا. اور سلوا ایک بنا ہوا چھوٹا سا پرندہ ہوتا تھا. ٹھیک ہے. اور پیارے بچوں یہ دونوں کھانے من و سلوا رنگ، ذائقے اور خوشبو میں بے مثال تھے کہ ہر کھانے والا اس کو پسند کرتا تھا. یعنی اس کا رنگ بھی بڑا ہی پیارا ہوتا تھا، ذائقہ بھی اور خوشبو بھی بڑی ہی پیاری ہوتی تھی. ہر بندہ جو ہے وہ اسے پسند کرتا تھا. پیارے بچوں من و سلوا کے بارے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک حکم دیا تھا. کیا دیا تھا؟ ایک حکم. جی ایک حکم دیا تھا. وہ حکم یہ تھا کہ روز کا کھانا روز کھا لیا جائے، کل کے لیے بچا کر نہ رکھا جائے. یعنی جو کھانا تمہارے لیے روز اترتا ہے وہ تم روزانہ کھا لیا کرو، اسے اب کل کے لیے بچا کر مت رکھا کرو اگلے دن کے لیے، کیونکہ دوسرا کھانا اترتا تھا سوائے جمعے کے دن کے، کیونکہ ہفتے کو من و سلوا نازل نہیں ہوتا تھا. ٹھیک ہے. ہفتے کے دن کو من اور سلوا یہ دونوں کھانے نازل نہیں ہوتے تھے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ روز کا کھانا روز ہی کھا لیا کرو، کل کے لیے بچا کر مت رکھا کرو. لیکن جمعے کے دن کو جو ہے وہ انہیں بچانے کی اجازت تھی، کیونکہ ہفتے کے دن ان کے لیے کھانا نہیں آتا تھا. ٹھیک ہے. لیکن بعض کم عقل لوگوں کو یہ ڈر لگنے لگا کہ اگر کسی دن من و سلوا نہ اترا تو ہم لوگ تو اس میدان میں بھوکے مر جائیں گے. پھر ان لوگوں نے کچھ کھانا کل کے لیے چھپا کر رکھ لیا. تو اللہ پاک کے نبی کی نافرمانی کرنے پر ان کو یہ سزا ملی کہ جو کچھ لوگوں نے کل کے لیے جمع کیا تھا وہ سب خراب ہو گئے. یعنی وہ سارا کھانا جو انہوں نے بچا کر رکھا تھا وہ خراب ہو گیا اور نیکسٹ ٹائم کے لیے اس کا اترنا بھی بند ہو گیا. تو پیارے بچوں اس طرح انہوں نے اپنا ہی نقصان کیا کہ دنیا میں اللہ پاک کی نعمت سے محروم ہو گئے اور آخرت میں سزا کے حقدار ہوئے. اور پیارے بچوں اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر بنی اسرائیل نہ ہوتے تو نہ کھانا کبھی خراب ہوتا اور نہ کبھی گوشت خراب ہوتا. کھانے کا خراب ہونا اور گوشت کا خراب ہونا اسی تاریخ سے شروع ہوا. یعنی اس سے پہلے کبھی کھانا خراب نہیں ہوتا تھا، لیکن جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے یہ نافرمانی کی تو اس کے بعد سے کھانے کا خراب ہونا اور گوشت کا سڑنا جو ہے وہ شروع ہو گیا. اس واقعے کو قرآن پاک میں اللہ پاک نے اس طرح بیان فرمایا ہے. ترجمہ کنز العرفان. اور تمہارے اوپر من اور سلوا اتارا کہ ہماری دی ہوئی پاکیزہ چیزیں کھاؤ، اور انہوں نے ہمارا کچھ نہ بگاڑا بلکہ اپنی جانوں پر ہی ظلم کرتے رہے. تو پیارے بچوں اس واقعے سے ہمیں کیا معلوم ہوا کہ ہمیں کبھی بھی اللہ پاک کی نافرمانی نہیں کرنی چاہیے. کیوں؟ کیونکہ جو اللہ پاک کی نافرمانی کرتے ہیں تو اللہ پاک کی نافرمانی کی وجہ سے جو انہیں نعمتیں ملتی ہیں وہ بھی بسا اوقات چھن جاتی ہیں. تو ہمیں کسی بھی طرح اللہ پاک کی نافرمانی نہیں کرنی چاہیے. جی تو پیارے بچوں یہ تھا ہمارا سیگمنٹ قرآن میں ذکر ہے. اب آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے چلو سیکھیں قرآن، چلو سیکھیں قرآن. تو کڈز مدنی چینل کے ناظرین سیگمنٹ ہے ہمارا 10 سوال، اور آج ایک طرف ہے ہمارے محمد عمر بھائی اور دوسری طرف ہے احمد رضا بھائی. ان دونوں کے درمیان کمپٹیشن ہوگا، مقابلہ ہوگا، لیکن اس سے پہلے کمپٹیشن کے رولز سن لیتے ہیں. تو پیارے بچوں اگر آپ مجھے کسی بھی سوال کا صحیح جواب دیں گے تو آپ کو 10 پوائنٹس ملیں گے. کتنے؟ 10 پوائنٹس. لیکن اگر آپ کو اس کا صحیح جواب نہیں آتا تو آپ کے پاس ایک چانس ہوگا، آپ مجھ سے آپشنز لے سکتے ہیں. آپشنز لینے کے بعد اگر آپ صحیح جواب دیتے ہیں تو آپ کو 5 پوائنٹس مل جائیں گے، لیکن اگر غلط جواب دیا تو کچھ بھی نہیں. ٹھیک ہے. تو آپ سب تیار ہیں؟ تو سب سے پہلا سوال ہے ہمارے محمد عمر بھائی سے. عمر بھائی آپ یہ بتائیں کس نبی علیہ السلام کی عمر 1050 سال تھی؟ حضرت نوح علیہ السلام. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. تو کتنے پوائنٹس ملیں گے ہمارے محمد عمر بھائی کو؟ 10 پوائنٹس ملیں گے. اب اگلا سوال ہے ہمارے احمد رضا بھائی سے. آپ بتائیں سورہ یاسین کون سے پارے سے شروع ہوتی ہے؟ 29ویں پارے سے. 29ویں پارے سے شروع ہوتی ہے. کیا لگتا ہے صحیح جواب ہے ان کا؟ نہیں. پھر صحیح جواب بتائیں. 22. سورہ یاسین 22ویں پارے سے شروع ہوتی ہے. تو اس سوال میں ہمارے احمد رضا بھائی کو کوئی پوائنٹ نہیں ملے گا. جی اب اگلا سوال ہے ہمارے محمد عمر بھائی سے. آپ بتائیں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا پیارا نام محمد قرآن پاک میں کتنی بار آیا ہے؟ 4 ٹائمز. 4 بار آیا ہے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد. جی آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. تو کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ 10.
جی احمد رضا بھائی آپ بتائیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چاند کے 2 ٹکڑے کرنے والے معجزے کا ذکر سورہ قمر کی کون سی آیت میں ہے؟ آپشنز دے دیں. آپشنز آیت نمبر 2، آیت نمبر 1 یا پھر آیت نمبر 3؟ آیت نمبر 3. آیت نمبر 3 میں ہے. کیا لگتا ہے صحیح جواب ہے؟ نہیں. صحیح جواب بتائیں. پہلی آیت. آیت نمبر 1 میں ہے. ٹھیک ہے، تو اس سوال میں بھی ہمارے احمد رضا بھائی کو کوئی پوائنٹ نہیں ملے گا. جی محمد عمر بھائی اب اگلا سوال آپ سے ہے. آپ بتائیں قرآن پاک کے مطابق کس نبی علیہ السلام نے اللہ پاک کے حکم سے کشتی بنائی تھی؟ حضرت نوح علیہ السلام. جی حضرت نوح علیہ السلام وہ نبی ہیں جنہوں نے اللہ پاک کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے کشتی بنائی تھی. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. تو کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ 10 پوائنٹس ملیں گے. اب اگلا سوال ہے ہمارے احمد رضا بھائی سے. آپ بتائیں سورہ ملک قرآن پاک کے کون سے پارے میں ہے؟ 29ویں پارے میں. جی سورہ ملک 29ویں پارے میں ہے. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. تو کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ 10 پوائنٹس ملیں گے ہمارے احمد رضا بھائی کو. جی عمر بھائی آپ بتائیں قرآن پاک کے کتنے پاروں میں 2 آیتیں سجدہ ہیں؟ آپشن 2 پارے، 1 پارا یا پھر 3 پارے؟ 1 پارا. 1 پارا نہیں، یہ آپ کا جواب غلط ہو گیا ہے. قرآن پاک میں 2 پارے ایسے ہیں، ایک 19واں پارا اور ایک اما پارا 30واں پارا. یہ 2 پارے ایسے ہیں جن میں 2 آیات سجدہ آئی ہیں. ٹھیک ہے، تو اس سوال میں ہمارے محمد عمر بھائی کو بھی کوئی پوائنٹ نہیں ملے گا. جی احمد رضا بھائی آپ بتائیں سورہ اخلاص میں ٹوٹل کتنی آیتیں ہیں؟ 4. سورہ اخلاص میں ٹوٹل 4 آیات ہیں. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ 10 پوائنٹس ملیں گے ہمارے احمد رضا بھائی کو. جی اب اگلا سوال ہے ہمارے محمد عمر بھائی سے. عمر بھائی اب آپ کا آخری سوال ہے. آپ بتائیں قرآن پاک کے مطابق کون سے نبی علیہ السلام کو اللہ پاک نے آسمان پر اٹھا لیا تھا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام. جی حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہ نبی ہیں جن کو اللہ پاک نے آسمان پر اٹھا لیا تھا. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. تو کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ 10 پوائنٹس ملیں گے ہمارے محمد عمر بھائی کو. جی احمد رضا بھائی اب آخری سوال ہے آپ سے. آپ بتائیں کون سی نماز میں قرآن پاک کی تلاوت نہیں کی جاتی؟ آپشنز عید الفطر کی نماز، نماز جنازہ یا پھر مغرب کی نماز؟ نماز جنازہ. نماز جنازہ میں قرآن پاک کی تلاوت نہیں کی جاتی. جی آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. تو کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ 5 پوائنٹس ملیں گے کیونکہ ہمارے احمد رضا بھائی نے آپشن تو لیا ہے لیکن جواب درست دیا ہے. اور اسی کے ساتھ ہمارے احمد رضا بھائی کا ٹوٹل ہے 25 پوائنٹس اور ہمارے عمر بھائی کو ملے ہیں 40 پوائنٹس. تو کون ونر ہے؟ عمر. جی محمد عمر بھائی ہمارے ونر ہیں لیکن انشاءاللہ دونوں کو انعامات دیے جائیں گے. سبحان اللہ. یہ لیں عمر بھائی. جزاک اللہ. آمین جزاک اللہ. آمین. تو پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین اسی کے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا وقت مکمل ہوا. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں مزید آیات مزید انفارمیشن کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلو علی الحبیب. چلو سیکھیں قرآن کیسا ہے اجر سنا، ایک نیکی ایسی ملے اس کے جو برابر ہے. بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا